रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाह मअस्साबिरीन। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इस्बिरू वसाबिरू वराबितू वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये दो आयातें कुरान की मैंने जिसमें सब्र की तलक़ीन है आप हज़रात के सामने पढ़ी हैं। अल्लाह ताला हम सबको इसके ऊपर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस अंदाज से अल्लाह ने हमें सब्र दिया है और हमने सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ा। और हमने इसलिए सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ा कि हम मुहिब्बे वतन हैं। हम मुल्क के अंदर अमन अमान को बरकरार रखना चाहते हैं और इंतशार नहीं फैलाना चाहते। और इसकी मिसाल मैं माजी करीब में आपको देना चाहता हूँ। इतवार के दिन जो नमाज जनाजा हुआ है आप लोग, मैं आपका भी शुक्रगुजार हूँ। अगर ये वक्त भी कभी पर आप पर भी आ गया तो इंशाल्लाह हम भी आपकी हिमायत करेंगे। इस पर हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आप आए और हमारी बात को आप पूरी दुनिया में फैलाने के लिए आप कमर बस्ता हैं। हम इस पर जज़ाकल्लाह भी कहते हैं, आपके लिए दुआ गो भी हैं। तो मैं बताना चाहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरी आईजी से भी परसों हमारी बातचीत हुई है दारुल उलूम में। शेखुल इस्लाम साहब हज़रत मौलाना तकी उस्मानी साहब की मौजूदगी में एडिशनल आईजी और डीआईजी ईस्ट भी तशरीफ़ लाए हुए थे। उन्होंने ख़ुद इस चीज़ का एतराफ़ किया है कि अल्हम्दुलिल्लाह आपके जनाजे में इतने अफराद थे, लाखों की तादाद थी, लेकिन ना किसी गाड़ी को एक पत्थर लगा है, ना कोई पत्ता टूटा है। ये हमारी सब्र की और हमारी मुहिब वतन होने की बहुत बड़ी दलील है, आप हजरात के सामने है। और ये खुली किताब की तरह है और आइंदा भी हम ये नहीं चाहते। अब हम ये बयान और एहतजाज मैं बहैसियत कोऑर्डिनेटर के मौलाना आदिल ख़ान की जगह पर मुझे अपने हजरात ने मुकर्रर किया है। मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि हम सबसे पहले तो हुकूमत से, इंतज़ामिया से ये अपील भी करते हैं और पुरज़ोर हम मुतालबा भी करते हैं कि उन कातलों को 48 घंटे गुजरने के बाद न निशानदही हुई, न उनको गिरफ्तार किया गया। आखिर क्यों ऐसा क्यों हो रहा है हमारे साथ? हमने ही लाशें उठानी है, हमने ही मुल्क को बचाना है, हमने ही सब्र करना है। आपकी क्या जिम्मेदारी है? किसी ने कहा है कि तू इधर उधर की न बात कर, तू इधर उधर की न बात कर, ये बता के काफिला क्यों लूटा। मुझे राहजनों से गिला नहीं, तेरी राहबरी से सवाल है। आप हुकूमत में हैं, आप इंतज़ाम में हैं, आप तो ऐसे ऐसे लोगों को भी निकाल के लाए हैं जो कब्रों में हैं। आप लोगों ने ऐसे लोगों को अरेस्ट किया है जो अफ़गानिस्तान चले गए थे, अफ़गानिस्तान से वापस आए हैं। आपने बहुत सारे मुजरिमीन को ऐसी ऐसी जगहों पर अरेस्ट किया है जिनका उनके घर वालों को भी किसी को पता नहीं था। आखिर इन कातलों को कब आप गिरफ्तार करेंगे और हमारे कंधों पर कब तक हमसे लाशें उठवाते रहेंगे? हम इस पर भरपूर एहतजाज करते हैं। और दूसरे नंबर पे आज तक जो गुस्ताखाना अंदाज अख्तियार किया गया है सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन के लिए, खुलफाए राशिदीन के लिए, उम्महातुल मोमिनीन के लिए, बनातुल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में उनके ऊपर अभी तक कोई कानूनी न गिरफ्त हुई है, न कोई कानून ने हरकत की है। ये आखिर क्यों, कैसे हो रहा है? और फिर आप हमें कहते हैं, सब मुझे ही से कहते हैं निगाह नीची रख अपनी, उनसे कोई नहीं कहता कि यूं अया हो के न फिरा करो। तो कानून होना चाहिए और कानून के मुताबिक हम कानून चाहते हैं, कानून के दायरे के अंदर हम हैं। हमने कानून कभी नहीं तोड़ा। हालांकि हमारे कितने कई दर्जनों के हिसाब से हमारे लोग दुनिया से चले गए और उनके ऊपर मतलब कातलाना हमले हुए, उनको शहीद किया गया है। हम ये जितने जमातें यहाँ बैठी मैं उनका भी तज़किरा करता हूँ आप हज़रात के सामने, और मैं चाहता हूँ इसको आप हाईलाइट करें, आप हक़ का साथ दें। और आपका जो कलम है, कलम की बड़ी अहमियत है, आपका जो अंदाज़ है इसकी बड़ी कदर व मंज़लत है। अल्लाह ने कलम की तारीफ़ की है, नून वल कलम वमा यस्तुरून। और अल्लाह ने कुरान में कहा है कि हमने इल्म जो दिया है, अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, पहली वही के अंदर ये आयातें भी नाजिल हुई हैं। आप इनको भी कोट करें और इनको लोगों को बताएं कि आप लोगों की भी जिम्मेदारी है, अहले कलम की भी और मीडिया वालों की भी। अब मैं इसको पढ़ दूँ बस, और इसी में
اور ہمارا اس وقت پھر مطالبہ ہے کہ جنہوں نے گستاخانہ انداز اختیار کیا ہے ان کو کنٹرول کیا جائے، قانونی طریقے سے کیا جائے۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہم فرقہ واریت کو ہوا دیں یا فرقہ واریت کو پھیلائیں، ہم امن چاہتے ہیں، اور ہمارے امن کی بہت بڑی دلیل یہ جنازہ بھی ہے۔ مفتی مولانا نظام الدین کا نماز جنازہ بھی تھا، مولانا یوسف لدھیانوی کا جنازہ بھی تھا۔ آپ لوگوں سے یہ باتیں پوشیدہ نہیں ہیں، اس لیے میں ان باتوں کو زیادہ دہرانا نہیں چاہتا۔ اب میں اس کو ذرا پڑھ رہا ہوں جو ہمارے ساتھیوں نے اور ہم لوگوں نے یہ لکھا ہے۔ محترم صحافی حضرات، پریس کانفرنس، مقامی ریسٹورنٹ، سیٹ ایریا، حضرت مولانا ڈاکٹر عادل خان کی شہادت کو بھول نہیں سکتے۔ قاتلوں کی گرفتاری کے لیے کوئی اقدامات نظر نہیں آ رہے ہیں۔ شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد عادل خان کے قاتلوں کو گرفتار کیا جائے۔ عرصہ دراز سے علماء کی ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے، کسی ایک عالم کے قاتل کو گرفتار نہیں کیا گیا۔ وفاقی اور صوبائی حکومت حضرت مولانا عادل خان کے قاتلوں کے خلاف کارروائی تیز کرے۔ ملک کے ایسے عناصر کو بے نقاب کیا جائے جو فرقہ واریت کو ہوا دے کر ملک کو انارکی کی طرف دھکیلنا چاہتے ہیں۔ ہم نے ایک عظیم شخصیت کھوئی ہے، پر امن احتجاج ہمارا قانونی جمہوری حق بنتا ہے۔ مولانا عادل خان شہید کی شہادت کو 48 گھنٹے پورے ہو چکے ہیں، لیکن اب تک قاتلوں کی گرفتاری کے لیے کوئی پیش رفت نظر نہیں آتی۔ ہم کس کے پاس جائیں، کس سے پوچھیں؟ کون سی حکومت ہے جو ہمیں یہ انصاف مہیا کرے گی؟ تمام مکاتب فکر کے جید علماء اور مذہبی جماعتوں کے قائدین، اہل مدارس، تنظیمات مدارس کے قائدین سے مشاورت کے بعد علماء کمیٹی نے یہ طے کیا ہے کہ جمعہ کے روز ملک بھر میں پرامن ہڑتال احتجاج کیا جائے گا۔ پوری قوم بشمول تاجر برادری، سیاسی تنظیموں اور شہریوں سے اپیل ہے، ٹرانسپورٹروں سے بھی اپیل ہے، وکلاء سے بھی اپیل ہے، صحافی برادری سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ پرامن احتجاج میں حصہ ضرور لیں۔ شہر کی بہت سی تنظیموں، تاجروں، رہنماؤں نے بھی اس ہڑتال کی حمایت کی ہمیں یقین دہانی کرائی ہے۔ ہم ان کے شکر گزار ہیں، ان کو جزاک اللہ کہتے ہیں۔ شریک جماعتیں، قائدین اجلاس، جمعیت علماء اسلام فے اور اہل سنت والجماعت، جمعیت علماء اسلام فے گروپ اور جمعیت علماء اسلام سین گروپ، اشاعت التوحید و سنہ سنی علماء کونسل، متحدہ دینی محاذ، انجمن دعوت اہل سنت، تنظیم العلماء کراچی پاکستان، سنی مجلس عمل، پاکستان شریعت کونسل، مجلس احرار سمیت دیگر مذہبی جماعتوں کے نمائندوں نے شرکت کی۔ علماء کمیٹی کے قائم مقام سربراہ حضرت مولانا محمد اقبال اللہ، حضرت مولانا ولی صاحب، حضرت مولانا اورنگزیب فاروقی، مولانا ڈاکٹر قاسم محمود، مولانا طلحہ رحمانی، قاری محمد عثمان، مفتی حماد اللہ مدنی، مولانا محمد طیب، مولانا سیف اللہ خالد، حضرت مولانا شیخ الحدیث مولانا منظور مینگل دامت برکاتہم، حضرت مولانا تاج محمد حنفی، حافظ احمد علی، حضرت مولانا قاسم عبداللہ صاحب، ڈاکٹر قاسم، مفتی محمد زبیر، مولانا طلحہ رحمانی، مولانا عمر صادق، مولانا احمد یار خان جو حضرت مولانا اسفندیار خان صاحب کے صاحبزادے ہیں، مولانا محمد ابراہیم مظہر اشرف المدارس کے محتمیم، تمام علماء سے مشاورت کی گئی، جس میں فیصلہ کیا گیا انشاءاللہ جمعہ کے روز پرامن ہڑتال کی جائے۔ تو میں اصل میں ابھی ہم نے ہڑتال کا یہ فیصلہ تو نہیں، چلیں بس میرے خیال سے میں نے پڑھ لیا۔ اب آپ حضرات کو سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو میں حاضر ہوں۔ جی میں اس کا جواب آپ کو دیتا ہوں۔ اصل میں ہم مطمئن یوں نہیں ہیں کہ ہمیں تو کوئی پتہ نہیں نا، ہم سے انہوں نے کوئی رابطہ نہیں کیا، ہمیں کچھ بتایا نہیں، تو ہم اس لیے ان کی سست روی کی وجہ سے ہمارے اندر تو ایک اضطرابی کیفیت ہے نا، اس لیے ہم کیسے آپ اطمینان کا اظہار کریں، ہمیں پتہ ہی کچھ نہیں، رجم بالغیب والا حساب ہے۔
लोग अच्छा हजरत, सवाल आपसे यह है कि जब भी कभी ऐसा हुआ है कि बड़े से बड़ा आलम दीन जो है वो इस तरह दहशतगर्दी का शिकार होता है, तो 2-4 दिन जो उलमा इकराम है वो बड़े मुतहर्रिक होते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होती हैं, एहतजाज के ऐलानात भी किए जाते हैं, और उसके बाद वो तहकीकात भी वहीं की वहीं रह जाती है, उलमा इकराम भी खामोश होकर बैठ जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? क्यों आप लोग अगर इससे पहले इसी तरह का स्टैंड लिए जाते तो शायद ये वाक़यात पेश ना आते? हाँ, इसका जवाब मैं आपको ये दूंगा कि ये सवाल आपको मेरे से नहीं करना चाहिए, इंतज़ामिया से करना चाहिए। ये सवाल पुलिस से करना चाहिए, अदालतों से करना चाहिए। ये सवाल मेरे से करने वाला नहीं है। लेकिन मैं ये बात आपको बताना चाहता हूँ, हम जहाँ तक चल सकते हैं उसमें हम कमी नहीं करते, हमारी कोशिश होती है। लेकिन चूँकि इंतज़ामिया हमारे साथ ताउन नहीं करती, हमें इंसाफ मुहैया नहीं करती, हम फिर उस जुल्म को बर्दाश्त कर जाते हैं, हम सब्र करते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अस्बिरू व साबिरू व राबितू वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून। मेरे भाई, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जिनके यहाँ से लाश उठती है ना, वो 2-3 दिन होश में नहीं होते। उनको गम में इतने डूबे हुए होते हैं कि वो किसी किस्म की बात करने की पोजीशन में ही नहीं होते। उनको पता नहीं हमारे घर का दरवाज़ा कौन सा है, क्योंकि जालिम ने जुल्म किया होता है, वो जुल्म के चक्की में पिस रहे होते हैं। तो इस वजह से वो इतने जल्दी नहीं करते। लेकिन इंतज़ामिया की जिम्मेदारी, उनका तो कोई नहीं मरा ना, मरा तो उनका है ना जो गम के अंदर डूबे हुए हैं। उस गम से निकालने के लिए यह हुकूमत का काम है। नहीं, इंतज़ामिया ने हमारे साथ, IG साहब आए थे दारुल में, मैं भी उस मीटिंग में था, शेखुल इस्लाम मौलाना तकी उस्मानी साहब के साथ। लेकिन वो बातें हुई हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने हमारे उस पुरअमन अमल को अप्रिशिएट किया है। IG साहब ने अपना, अब देखें, हाँ अब देखें जी, हम तो अपना कमाते हैं अपना खाते हैं। जो लोग तनख्वाहें लेते हैं, जो एजेंसियां हैं, ये वहाँ तक पहुँचे, ये उनका काम है। 4 रुकनी कमेटी बना दी गई जिसमें कराची के एडिशनल IG हैं सरबराह उसमें, क्या उसमें अगर आप मुतमईन नहीं है तो कोई ऐसी कमेटी जो उलमा भी शरीक हो उसमें और तहकीकात दूसरे हो जो अफसरान हो जिस पे आप मुतमईन हो कि एडवाइस दें? नहीं, अगर उलमा को शामिल करने की प्रपोजल देंगे तो हमारी कमेटी उस पर गौर भी करेगी, फिक्र भी करेगी, फिर फैसला भी करेगी। आपका अभी क्या फैसला है जिससे अगर आप मुतमईन नहीं हो उस कमेटी से? नहीं, उस कमेटी ने हमसे कोई रब्ता नहीं किया ना, एडिशनल IG ने, मतलब इस टॉपिक में हमारे साथ कोई गुफ्तगू शनीद नहीं हुई, कोई हमसे सवाल जवाब नहीं हुआ, हमें कोई इतला नहीं मिली। तो इसलिए हम तो ज़हनी तौर पर इंतशार की शक्ल में हैं। गुज़िश्ता दिनों में एक बस जी, और किसी का सवाल तो नहीं है कोई? जी, हज़रत मौलाना औरंगज़ेब साहब कुछ कहना चाहते हैं। दिनों में जब ये वाक़या रोनमा हुआ तो उसके बाद उलमा कमेटी का एक इजलास हुआ और उसने गवर्नमेंट को 48 घंटों का टाइम दिया, जो 48 घंटे आज पूरे हो रहे हैं। जब हमने 48 घंटों का टाइम दिया था तो उसके बाद इंतज़ामिया को चाहिए था कि उलमा कमेटी के ज़िम्मेदारों से रब्ता करती और ये बताती कि हमने 4 रुकनी कमेटी बना ली है, 3 रुकनी कमेटी बना ली है और हम इसकी तफ्तीश और तहकीक कर रहे हैं और हम यहाँ तक पहुँचे हैं। लेकिन 48 घंटों का टाइम गुजरने के बावजूद जब उस तरफ से कोई जवाब नहीं आया तो हमारा एहतजाज करना हक़ था। लिहाजा हमने अपनी एहतजाजी प्रोग्राम का ऐलान कर दिया और वो ये है कि जुम्मे वाले दिन एक पुरअमन और मौसर एहतजाज होगा और वो हड़ताल की सूरत में होगा और उसमें हमारे साथ तमाम जमातें जो हैं शरीक हैं। तो ये बात आपको इसलिए बता रहा हूँ कि हमने पहले 48 घंटे का टाइम दिया, 48 घंटे का टाइम देने के बाद हमें कोई मुतमईन नहीं किया गया कि हम क्या कर रहे हैं। इसके बाद 48 घंटे गुजरने के बाद हमने अपने लाएमल का ऐलान कर दिया और एहतजाज हमारा हक़ है। दूसरी बात यह है कि ये जो सानहा रोनमा हुआ है ये कोई मामूली सानहा नहीं है, बल्कि ये मुल्क का बहुत बड़ा और बैनुल-अक़वामी सानहा है। इसलिए कि मौलाना डॉक्टर आदिल ख़ान साहब मलेशिया यूनिवर्सिटी के लेक्चरार रहे हैं और वो आलमी दुनिया में पहचाने जाते हैं, उनके शागिर्द पूरी दुनिया के अंदर हैं
اور اس طرح پاکستان میں وفاق المدارس جیسا ایک بڑا ادارہ، اس کی جو ہے وہ تعلیمی کمیٹی کے ممبر تھے، اور اس کے علاوہ بہت بڑے جامعہ کے وہ شیخ الحدیث اور اس کے محتمم تھے، اور ایک بہت بڑی تحریک ناموس صحابہ کے وہ قائد تھے۔ ان تمام چیزوں کے باوجود انہیں سیکورٹی نہیں دی گئی، اور ہماری انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے یہ واقعہ رونما ہوا۔ پھر ہمیں یہ بھی بتایا جاتا رہا کہ ملک میں خطرات ہیں اور بدامنی بڑھ رہی ہے، لہٰذا اس بدامنی میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ جب ہمیں آپ یہ کہتے ہو کہ بدامنی اور خطرات ہیں، تو اتنے متحرک اور فعال آدمی کو آپ سیکورٹی کیوں نہیں دیتے؟ یہ بہرحال ایک المیہ تو ہے، سیکورٹی دینی چاہیے اور نہیں دی، جس کے نتیجے میں یہ سانحہ رونما ہو گیا، اور اس کے بعد وقت گزر گیا، اور اس وقت گزرنے کے باوجود کوئی خاص اور قابل تقلید پیش رفت نہیں ہوئی۔ اسی طرح مولانا عادل صاحب تو وہ شخصیت تھے جنہوں نے جب گستاخیاں ہوئیں تو اس گستاخیوں کے بعد ملک میں بدامنی پھیلانے کی ایک سازش تھی، اس کو آپ بین الاقوامی سازش بھی کہہ سکتے ہیں، کہ اس سازش کے ذریعے گستاخیاں کروائی گئی۔ اس کے بعد اہل سنت کا جو رد عمل ہے وہ بڑا شدید ہونا چاہیے تھا، لیکن اہل سنت نے اپنا رد عمل بڑا پرامن دیا۔ یعنی مثال کے طور پہ کہیں کوئی ملک بھر میں کوئی واقعہ قتل و قتال کا نہیں ہوا، انہوں نے پرامن رستہ اختیار کیا، اور وہ پرامن رستے پر ڈالنے والی شخصیت ڈاکٹر عادل خان صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی تھی، جنہوں نے اتنے بڑے بڑے اجتماعات کی۔ اور آپ کو پتہ ہے کراچی میں 11 ستمبر کو لاکھوں کا اجتماع کیا شارع قائدین پر نہیں تھا؟ میرا سوال ہے، اس لاکھوں کے اجتماع میں کیا ایک پتہ گرا ہے؟ کیا کوئی سائیکل کا ٹائر پنچر ہوا ہے؟ کیا کسی دکان کا تالا توڑا گیا ہے، یا کسی کا شٹر جو ہے اس کو اٹھایا گیا؟ کچھ بھی نہیں ہوا۔ ایک پرامن احتجاج کر کے ہم نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا، لیکن افسوس کے ساتھ میں آپ سے یہ بات شیئر کرنے لگا ہوں کہ اتنے بڑے احتجاج کے بعد وہ گستاخی کرنے والے لوگ آج تک گرفتار نہیں ہو سکے۔ یہ کتنا بڑا المیہ ہے۔ ملک بھر میں جس کی وجہ سے اشتعال پھیلا، ان لوگوں کو آج تک گرفت میں نہیں لائے۔ اس کے برعکس اس سازش کے نتیجے میں ہمارے لوگ جو ہیں وہ اس کرب سے گزرے، اور پھر ڈاکٹر عادل خان صاحب سمیت کی طرح ایک عظیم شخصیت جو ہے وہ ہم سے جدا ہو گئی۔ اگر ہم کسی احتجاج کی طرف نہیں جاتے تو اس کا مطلب ہے کہ آئندہ مزید لوگ بھی اس کا نشانہ بنیں گے، اور ہم نہیں چاہتے کہ ملک میں کچھ بدامنی ہو، اس لیے ہم ہڑتال دوسرے دن بھی کر سکتے تھے، تیسرے دن بھی کر سکتے تھے، چوتھے دن بھی کر سکتے تھے، اور وہ ہڑتال اس سے زیادہ مؤثر ہوتی، لیکن ہم نے وقت دیا تاکہ یہ معاملات حکومت کنٹرول کرے۔ پھر ہم نے جنازہ جامعہ فاروقیہ ہب چوک پہ پڑھا۔ آپ جانتے ہیں یہ جنازہ ہم وزیر اعلیٰ ہاؤس بھی کر سکتے تھے، ہم گورنر ہاؤس بھی کر سکتے تھے، ہم ایم اے جناح روڈ پر بھی کر سکتے تھے، ہم تبت سینٹر بھی کر سکتے تھے۔ کیا سمجھتے ہیں لاکھوں لوگ جو یہاں پہنچے وہاں نہیں پہنچتے؟ کیا پورا شہر مفلوج نہیں ہوتا؟ لیکن ہم نے وہ بھی نہیں ہونے دیا، اور ہم نے ایک موقع اور دیا۔ لیکن میں سمجھتا ہوں شاید ہماری اس امن پسندی کو ہماری بزدلی یا کمزوری سمجھا جا رہا ہے۔ میں اداروں سے کہتا ہوں ہماری اس امن پسندی کو بزدلی اور کمزوری نہ سمجھے۔ آج ہماری علماء کمیٹی نے جو فیصلہ کیا ہے، قاری اللہ داد صاحب جو اس کمیٹی کے ذمہ دار ہیں، ان نے وہ فیصلہ آپ کو سنایا۔ یہ پیچھے کھڑے ہوئے تمام علماء کرام اس کی پشت پر ہیں، تمام تنظیمات، اہل سنت کے تمام مکاتب فکر کے علماء، ہم ان سے بات کر چکے ہیں، ان سب نے ہم سے جو ہے وہ ہمدردی کا اظہار کیا ہے۔ ہم اس وقت مظلوم ہیں، ہم اس وقت مظلوم ہیں، اور ہم آپ سے بھی درخواست کرتے ہیں، ہم جو ہے وہ ٹرانسپورٹر سے بھی التجا کرتے ہیں، ہم تاجر برادری سے بھی التجا کرتے ہیں کہ اس ظلم کی اس کیفیت میں آپ سب کو ہمارا ساتھ دینا چاہیے، بھرپور احتجاج کرنا چاہیے، میں شامل ہونا چاہیے، تاکہ ہم اپنے پرامن مقاصد کو حاصل کر سکیں اور اس فرقہ واریت کا راستہ اور سازش کا راستہ رک سکے۔ ایک آخری بات یہ ہے کہ کہتے ہیں سازش ہوئی ہے، تو سازش کا شکار کون ہوا ہے؟ ہم میں سے تو کسی اہل سنت تنظیم نے کسی کی گستاخی نہیں کی، ہم میں سے تو کسی نے مقدسات کی توہین نہیں کی، اور ادھر سے کوئی وار بھی نہیں ہوا۔ مقدسات کی توہین بھی وہیں سے ہوئی ہے اور وار بھی وہیں سے ہوا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ سازش اگر باہر بنی ہے تو اس کے اعلی کار جو لوگ بنے وہ بالکل واضح ہیں۔ اگر گولی چلانے والا معلوم نہیں ہے تو گستاخی کرنے والا تو معلوم ہے نا۔ جس نے گولی چلائی اگر وہ معلوم نہیں ہے تو جس نے گستاخی کی وہ تو معلوم ہے نا۔ گولی چلانا بھی سازش ہے
اور گستاخی کرنا بھی سازش ہے، ان سازشوں کے خلاف ابھی تک قانون حرکت میں کیوں نہیں آتا اور گرفتار کیوں نہیں کیا جاتا؟ اور چہلم کے موقع پر میر پور خاص سیٹلائٹ ٹون کے اندر ایک مرتبہ پھر جو ہے گستاخی ہوئی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالی دی گئی، وہاں ایف آئی آر ہوئی ہے۔ ہم اس ایف آئی آر کو جو ہے کرنے والوں کو شکریہ ادا کرتے ہیں، لیکن سوال کرتے ہیں کہ اس پر گرفتاری کیوں نہیں ہوئی۔ ایک شیعہ رہنما کا جنازہ ہوا اور کراچی میں محرم کے بعد اس جنازے میں بھی گستاخی ہوئی، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گالی اور نعوذ باللہ لعنت دی گئی، اس پر بھی ایف آئی آر بھی نہیں ہوئی اور وہ لوگ بھی گرفتار نہیں ہوئے۔ آخر یہ گرفتار کیوں نہیں ہوتے؟ ان کے پیچھے ایسی کون سی قوت ہے جنہوں نے انہیں کھڑا کر کے سازش کے لیے تیار کیا اور ان گستاخیوں کی وجہ سے پورا ملک انتشار کی لپیٹ میں آ گیا، لیکن یہ لوگ گرفتار نہیں ہو رہے۔ ہم سوال کرتے ہیں یہ گرفتار کیوں نہیں ہو رہے؟ ہماری یہ احتجاج ایک ڈاکٹر عادل خان صاحب کے قاتلوں کے لیے ہے اور ایک ان گستاخوں کے گرفتار نہ کرنے پر ہے۔ یہ دو معاملات ہوں گے تب جو ہے ہم وہ اس سلسلے سے جو ہے وہ بات کریں گے اور اس وقت تک ہمارا احتجاج جاری رہے گا۔ ایک سوال آپ سے لے لیں کہ اگر جمعے کو جو آپ نے پرامن ہڑتال کا کہا ہے، کو آپ نے دعوت دی ہے اور اس کے بعد اس وقت تک بھی اگر قاتل گرفتار نہیں ہوتے اور علماء کرام جس طرح سے مطالبہ کر رہے ہیں اس کو حکومت پورا نہیں کرتی، پھر اگلا لاحق کیا ہوگا؟ وہ پھر ہم آپس میں طے کریں گے، ابھی سے ہم اس کو ڈکلیئر تھوڑی کر سکتے ہیں۔ فاروق صاحب، واقعے کے روز وزیر اعظم کا بیان آیا تھا کہ تمام تر جو قتل و غارت ذریعے جو تمام لسانی اس کے پیچھے بھارتی رو ملوث ہے، تو آپ سمجھتے ہیں وزیر اعظم کا یہ بیان بالکل درست ہے کہ یہیں کے کوئی لوگ اس طرح کی؟ میں نے تو آپ کو کہہ دیا، ہمیں ایک منٹ، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں، کسی کا ایجنٹ ہے کہیں کا ہے، یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے، حکومت کی ذمہ داری ہے، یا اس تک پہنچیں یا اپنی حکومت سے دستبردار ہوں، بس وہ آخری بھی تو بات بے یہ نقاب کرے نا، اگر رہا ہے تو وہ بے نقاب، تو آخر جن بے لوگوں نے نقاب یہ کریں، مارا یہ ہے، ان کا کام ہے، ہمارا کام نہیں ہے۔ جنہوں نے مارا ہے وہ کون ہے؟ بے نقاب کرنا تھا۔ دوسری بات، دو چیزیں ہیں، ایک گولی ہے، ایک گستاخی ہے، گستاخ تو سامنے ہے نا۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ، آپ لوگوں نے ہمارا ساتھ دیا، آپ لوگ ہمارے کام میں شامل ہیں۔ جب آپ پر کوئی ایسا دن آئے گا ہم آپ کے ساتھ شامل ہوں گے۔